الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله مولانا العظيم. تمام حضرات محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. حضرات گرامی، آپ نے جناب سلیم چشتی صاحب کے حوالے سے یہ پڑھا، سنا اور لکھا کہ جہاں ان میں اور بہت سی خصوصیات تھیں، وہاں وہ مجاہد ختم نبوت بھی تھے، اور اس حوالے سے ہماری بہت ساری کارگزاریاں ہیں، انہیں تو اس وقت میں بیان کرنا ممکن نہیں ہے. البتہ اس حوالے سے چند گزارشات آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. آزاد ریاست جموں و کشمیر میں عقیدہ ختم نبوت اور ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تحفظ کے لیے جناب راجہ محمد فاروق حیدر خان صاحب جب وزیر اعظم تھے، تو اس وقت 2016 میں آل جموں کشمیر جمعیت علماء اسلام اور مسلم لیگ کے درمیان 8 متعدی معاہدہ ہوا، اور پھر اس معاہدے کے نتیجے میں ہماری طرف سے بھی اور باقی حضرات کی طرف سے بھی فکر ہوتی رہی، اور یوں جنوری 2018 میں جناب صاحبزادہ محمد سلیم چشتی صاحب، راجہ محمد صدیق صاحب اور راجہ نثار صاحب، ان حضرات کی اور ہماری غیر اعلانیہ کچھ مشاورتی مجلس شروع ہوئی. 10 تاریخ 18 جنوری، 25 جنوری کو پھر اس کا باقاعدہ اعلان کیا گیا کہ آنے والے اجلاس میں، یعنی 2 فروری کے اجلاس میں آزاد کشمیر اسمبلی میں عقیدہ ختم نبوت و ناموس رسالت کے تحفظ کے لیے بعد میں آئینی ترمیم آئے گی، اور اس کے لیے ان تمام مجالس کا حصہ محترم صاحبزادہ سلیم چشتی صاحب بھی ہوتے تھے، اور یہ اس حکومت میں جناب فاروق حیدر صاحب کے بیسٹ مین کے طور پر ان کو تعبیر کی جا سکتی ہے. تو اس اعتبار سے وہ جو کام ہوا، تو میں یہ سمجھتا ہوں اس میں صاحبزادہ محمد سلیم چشتی صاحب کا بھی گران قدر حصہ ہے. آپ کے سامنے میں نے قرآن کریم کی آیت تلاوت کی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العزت نے ایک حقیقت یہ بیان فرمائی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسولوں میں سے ایک رسول ہیں، اور یہ بات یاد رکھنے کی ہے، عالم بننا کسبی عمل، ولی بننا کسبی عمل، شیخ طریقت بننا کسبی عمل، لیکن نبوت کسبی نہیں ہے بلکہ اللہ کی عطائی ہے، اللہ کی طرف سے عطا کرتا ہے. 124,000 انبیاء بھیجے، اور ان سب سے آخر میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیج کر اللہ نے یہ اعلان کیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول بھی ہیں اور آخری نبی بھی ہیں. اب آپ کے بعد کوئی نیا نبی پیدا نہیں ہوگا. جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے وہ دجال ہوگا، کذاب ہوگا، لعنتی ہوگا. مرزا غلام قادیانی سے لے کر قیامت کی صبح تک، مسلمہ کذاب سے لے کر قیامت کی صبح تک جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے وہ کیا ہوگا؟ ذرا اونچی آواز سے بولیے، وہ دجال ہوگا. وہ کیا ہوگا؟ دجال اور قذاب ہوگا. یہ اعلان اللہ نے قرآن پاک میں فرما دیا.
اب اس کے بعد صاحبزادہ سلیم چشتی صاحب ہوں، ان کے والد گرامی ہوں، ان کے دادا محترم ہوں، حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ تعالیٰ ہوں، ان کے شیخ حاجی امداد اللہ مہاجر مکی ہوں، اور یہ سلسلہ سیدنا حیدر کرار سے ہوتے ہوئے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جاتا ہے۔ یہ سلسلہ چشتیہ کا میں نے آپ کے سامنے مختصر تذکرہ کیا، اور سلسلہ نقشبندیہ اس کی آخری سند جا کر سیدنا صدیق اکبر سے ملتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 23 سالہ محنت کے نتیجے میں 140,000 صحابہ کرام تیار ہوئے۔ یہ سارے کے سارے صحابہ اللہ کے ولی کامل ہیں، اور پھر یہ ولایت ان سے تابعین تبع تابعین تک منتقل ہوئی۔ میرے قابل قدر بزرگوں اور بھائیوں، یہ ولایت حاصل کرنے کے لیے ہم جب قرآن پاک سے رجوع کرتے ہیں تو قرآن پاک ہمیں مقاصد نبوت میں 4 چیزیں بیان کرتا ہے۔ حضرت ابراہیم کی دعا میں بھی 4 چیزیں ہیں، اللہ کی طرف سے بطور احسان کے تذکرہ میں بھی 4 چیزیں ہیں۔ نمبر 1 تلاوت قرآن کریم، نمبر 2 تعلیم کتاب، نمبر 3 تعلیم حکمت، نمبر 4 تزکیہ نفس۔ حضرت ابراہیم نے اپنی دعا میں یہ ترتیب بیان کی، اور اللہ نے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا جب تذکرہ کیا، لقد من اللہ علی المؤمنین، تو تلاوت قرآن پاک کے بعد فوراً تزکیہ نفس کو رکھا، تعلیم کتاب کو رکھا، تعلیم حکمت کو رکھا۔ تو شریعت ہو یا طریقت، اس کی بنیاد یہ 4 چیزیں ہیں: تلاوت قرآن پاک، تزکیہ نفس، تعلیم کتاب، تعلیم حکمت۔ آپ چھوٹے بچے کو آمین کرواتے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھاتے ہیں، قرآن پاک سے اس کی تعلیم کا آغاز کرتے ہیں، اور اسی مرحلے سے ہمارے محترم مولانا صاحبزادہ سلیم چشتی صاحب بھی گزرے، اور ہر مسلمان گزرتا ہے۔ یہ تلاوت قرآن پاک کے بعد تعلیم کتاب یعنی قرآن پاک کا ترجمہ اور تفسیر، اور پھر جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک ارشادات جنہیں حدیث کہا جاتا ہے، اس کے ساتھ ساتھ تزکیہ نفس کا سلسلہ بھی شروع ہو جاتا ہے۔ اساتذہ کہتے ہیں کہ آپ نے تہجد کی نماز کا اہتمام کرنا ہے، آپ نے تہجد کی نماز کے بعد 3 سپارے تلاوت کرنے ہیں، آپ نے 100 مرتبہ سے لے کر 1,00,000 مرتبہ کلمہ لا الہ الا اللہ کا ورد کرنا ہے، آپ نے تسبیحات کا اہتمام کرنا ہے۔ یہ وہ اعمال ہیں کہ جن سے گزرنے کے بعد ایک آدمی اللہ کا ولی بن جاتا ہے، اور وہ پھر ہر قسم کے دنیاوی خوف سے، حزن سے اللہ اسے پاک کر دیتے ہیں۔ وہ دنیا میں رہتا ہے تو اللہ کا مقبول بندہ ہوتا ہے، وہ جب اللہ کے پاس جاتا ہے تو جنتی ہوتا ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ کا مصداق ہوتا ہے۔ اس لیے میرے دوستو اور بزرگوں اور بھائیوں، میں جو آخری گزارش جناب صاحبزادہ سلیم چشتی صاحب کی نسبت سے آپ سے کرنا چاہتا ہوں، جس کے لیے خود ان کی بڑی خواہش تھی، میں چونکہ اتحاد تنظیمات مدارس دینیہ آزاد کشمیر کا ایک ادنا خادم ہوں، 1996 سے اس سے منسلک ہوں، جناب صاحبزادہ سلیم چشتی صاحب نے مدارس دینیہ کے قیام میں بہت تعاون کیا، کوششیں کی، اور وہ خود بھی ایک مدرسے کے منتظم تھے۔ اس لیے میں آج جو ہے اس مبارک اجتماع کی وساطت سے جناب صاحبزادہ کوکب سلیم چشتی صاحب اور ان کے سارے برادران سے یہ گزارش کرنا چاہوں گا، آپ کو اللہ نے ایک عظیم نسبت دی، ایک آزمائش دیا، اور صاحبزادہ سلیم چشتی صاحب بارہا میں اس مشورے میں کئی مرتبہ شامل رہا کہ وہ قرآن کریم کی تعلیم کا سلسلہ دوبارہ، وہ ایک مدرسے کے محترم بھی تھے، وہ ایک ریکارڈ کا حصہ ہے، وہ کرنا چاہتے تھے، زلزلہ کے بعد بھی ان کا ارادہ تھا۔ تو آپ سے میری یہ درخواست ہے کہ آپ ان کے لیے اور اپنے اجداد کے لیے یہاں پر قرآن پاک کی تلاوت کا مستقل حلقہ قائم کریں، تاکہ اس کے نتیجے میں ان کی روح کو بھی اور تمام معاملین کی روح کو بھی فائدہ پہنچے گا۔ اس لیے کہ یہ اللہ اور اللہ کے رسول کا فیصلہ ہے کہ روئے زمین پر سب سے افضل انبیاء ہیں، سید الانبیاء ہیں، پھر صحابہ کرام ہیں، اور پھر ان کے تابعین ہیں، لیکن اس کے لیے بنیاد کیا ہے؟ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سب سے بہترین لوگ وہ ہیں وہ جو قرآن کریم کے پڑھنے والے اور پڑھانے والے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس مبارک سلسلے کا حامل وارث بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی النبی الامی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین
آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.